بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم حضرت اسيد بن حزير رضي الله تعالى عنه تلك الملائكة كانت تستمع إليك يا اسيد محمد رسول الله ترجمة اسيد وہ فرشتے تھے جو تمہاری تلاوت سننے کے آئے تھے حضرت مصعب بن عمير کا لوگوں کو دین پر لانے کا جذبہ سب سے پہلی جماعت جو مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ اسلام کی خوشخبری لے کر آئی ان میں حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ تھے جو قبیل خزرج کے ایک امیر اور سردار شخص حضرت اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالی عنہ کے یہاں رہنے لگے انہوں نے ان کے مکان کو اپنی قیامگاہ دعوت الا کے پھیلانے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے کی خوشخبری سننے کے لیے مرکز کی حیثیت دے کر متعین کر لیا مدینہ منورہ کے رہنے والے بڑے پیمانے پر اس نوجوان داعی حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کی مجلسوں کی جانب متوجہ ہوئے ان کی نرم گفتگو صاف گوئی اور خوش اخلاقی میں ایسا اثر اور چہرے میں ایسا نور تھا کہ جس کی وجہ سے لوگ بڑی تعداد میں ان کی مجالس میں شریک ہونے کے لیے کھینچے چلے آتے تھے اور ان سب سے بڑھ کر جس خوبی نے لوگوں کو متاثر کیا وہ ان کا نہایت سریلی آواز اور میٹھے لہجے میں قرآن مجید پڑھنا تھا جس سے سخت سے سخت دل بھی موم ہو جاتے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ان کی ہر مجلس میں کچھ نہ کچھ لوگ اسلام قبول کر کے مسلمانوں کی جماعت میں شمولیت اختیار کرنے کا فیصلہ کر لیتے تھے ایک دن اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے مہمان داعی اسلام حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ قبیلہ بنی عبد عبدالاشحل کے کچھ لوگوں سے ملاقات کرنے اور ان کو اسلام کی دعوت دینے کے ارادے سے نکلے وہ دونوں بنو عبد کے ایک باغ میں تشریف لے گئے اور کھجوروں کے سائے میں میٹھے کنویں کے پاس بیٹھ گئے اتنے میں حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کے گرد کچھ مسلمان اور بعض دوسرے لوگ بھی جو ان کی زبان سے قرآن کریم کی آیات اور اسلام کی دعوت سننا چاہتے تھے جمع ہو گئے وہ انہیں نہایت ہی پیارے انداز سے اسلام کی دعوت سمجھا رہے تھے اور اس کے اجر و ثواب کی خوشخبری سنا رہے تھے اور لوگ ان کی گفتگو کو خاموشی کے ساتھ بیٹھ کر سن رہے تھے اسی دوران ایک شخص قبیلہ اوس کے سرداروں اسید بن حزیر اور سعد بن معاذ کے پاس پہنچا اور ان کو بتایا کہ مکے سے آیا ہوا داعی ان کے مکان کے قریب ہی ٹھہرا ہوا ہے اور یہ ضرورت اس کو اسعد بن زرارہ کی وجہ سے ہوئی ہے یہ اطلاع پا کر سعد بن معاذ نے اسید بن حزیر سے کہا لا ابلق یا اسعید ان جاء الى لدی جا بوتنا فا و یوسف فیح علیحت و حزرونا بعد اليوم اسید تیرا کچھ نہ رہے فوراں جاؤ اس مکی نوجوان کے پاس جو یہاں آ کر ہمارے کمزوروں کو بہکاتا ہے اور ہمارے معبودوں یعنی بتوں کی برائیاں بیان کرتا ہے اس اس سے ڈانٹ کر کہہ دو کہ خبردار آج کے بعد سے وہ آئندہ ہمارے قبیلے میں قدم نہ رکھے تھوڑی دیر رک کر انہوں نے پھر کہا وَلَوْلَا أَنَّهُ فِي ذِيَافَةِ بِنِ بن أَسْعَدِ بِنِ نِ وَأَنَّهُ و فِي حِمَایَتِهِ لَكَفَيْتُكَ فی اگر وہ میرے خالہ زاد بھائی اسعد بن زرارہ کا مہمان اور اس کی پناہ میں نہ ہوتا تو میں خود ہی اس سے نمٹ لیتا تم کو زحمت نہ دیتا اسید اپنا نیزہ اٹھا کر باغ کی طرف روانہ ہوئے جب حضرت اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو آتے ہوئے دیکھا تو حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا وَيْحَكَ يَا یامسعب هَذَا سَيِّدُ قَوْمِهِ وَأَرْجَحُهُمْ عَقْلًا و كَمَالًا اقلا و اکملحم کمالا يُسْلِمْ سعید البن الفظ فعین فعین یوسلم تب اوفی خلق كثيرٌ فَصدق و احسینی تعدی مصعب یہ اپنے قبیلے کے سردار ان میں سب سے زیادہ عقل مند اور صاحب کمال شخص اسید بن حزیر ہیں اگر یہ شخص اسلام قبول کر لیں تو انہیں اسلام کی حالت میں دیکھ کر بہت سے لوگ دائرہ اسلام میں داخل ہو جائیں گے اللہ کے دین کی دعوت ان کے سامنے پورے اخلاص اور اچھے طریقے سے پیش کرنا اللہ کرے یہ قبول کر لیں حضرت اسید بن حزیر کے قبول اسلام کا واقعہ اسید بن حضیر ان لوگوں کے پاس پہنچ کر کھڑے ہو گئے پھر اس نے حضرت مصعب رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے دوست کی طرف رخ کرتے ہوئے کہا ما جا ابکما الادیاری ب اغوا هذا بضوافائینہ ان حاظ الحیہ امکانہ حاجہ تم دونوں کو ہمارے محلے میں آنے اور ہمارے کمزور لوگوں کو اسلام کی دعوت دینے کی ضرورت کیسے ہوئی اس محلے سے نکل جاؤ اگر تمہیں اپنی جان پیاری ہو تو آئندہ اس محلے میں مت آنا حضر مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عسید بن خزیر رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف چہرہ اٹھایا جو ایمان کی نور سے جگمگا رہا تھا اور بڑے پرخلوص اور دلکش لہجے میں انہیں مخاطب کرتے ہوئے کہا یا سید قومی ہی حل من فیقیرک قول وما ہوا قول تجلس و وتسمع منا فان تسما عمل نہ بین رضیتا معقل نہ إِلَيْكُمْ یہ <إِلَئِكُمْ> سردار کیا آپ پسند کریں گے کہ میں آپ کے سامنے اس سے بھی اچھی بات پیش کروں حسید بن قزیر نے پوچھا وہ کون سی بات ہے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا آپ اطمینان سے یہاں تشریف رکھیں اور غور غور سے ہماری بات سنیں اگر پسند آئے تو انہیں قبول کر لیجئے گا اور نا پسند ہو تو ہم یہاں سے واپس چلے جائیں گے اور پھر کبھی ادھر کا رخ نہیں کریں گے یہ سن کر اسید بن خزیر کہنے لگا بات تو آپ نے ٹھیک کہی ہے یعنی تم نے انصاف کی بات کہی چنانچہ یہ کہتے ہوئے اسید اپنا نیزہ زمین پر گاڑ کر وہیں بیٹھ گئے پھر جب حضرت بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں اسلام کی حقیقت سمجھائی اور قرآن کریم کی آیتیں پڑھ کر سنائی تو ان کی پیشانی پر پڑی ہوئی شکنیں دور ہو گئیں چہرہ خوشی سے چمک اٹھا اور کہا هذا الذي تقول وما اجل ذلك الذي تتلو كيف فتس نعونا اضاء عورت تم الدول کتنی عمدہ ہیں یہ باتیں جو تم بتا رہے ہو کتنا جلیل و قدر ہے یہ کلام جس کی تم تلاوت کر رہے ہو جب تم لوگ اسلام میں داخل ہونا چاہتے ہو تو کیا کرتے ہو حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے خوش ہو کر فرمایا ان لا الہ الا اللہ و اللہ محمد اور رسول اللہ وتسلی رقعتین اس کے لیے آپ غسل کیجئے اور اپنے کپڑوں کو پاک کر کے اس بات کا اقرار اور اعلان کیجئے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود اور لائق عبادت نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں پھر دو رکعات نماز پڑھیے اسید بن حزیر اٹھ کر کنویں پر گئے انہوں نے اس کے پانی سے تہارت حاصل کی اور اس اس بات کی گواہی دی کہ خدا تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں اور پھر انہوں نے دو رکعات نماز ادا کی اور اس طرح اس روز عرب کے قابل رشک شہ سوار اور قبیلہ اوس کے ایک مشہور سردار لشکر اسلام میں شامل ہو گئے حقل و دانائی میں ان کی برتری اور حزب و نصب میں ان کے فضل و شرف کی وجہ سے ان کے قبیلے نے ان کو کامل کے لقب سے نوازا تھا وہ تلوار اور قلم دونوں کے ماہر تھے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ شہ سواری اور تیر اندازی میں کامل مہارت رکھنے کے ساتھ ساتھ ایک ایسے معاشرے میں پڑھنا لکھنا جانتے تھے جس میں ایسے افراد نہایت کم تھے جو پڑھنا لکھنا جانتے ہوں ان کا قبول اسلام حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کے قبول اسلام کا سبب بنا اور ان دونوں کا دائرہ اسلام میں داخل ہونا قبیل اوس کی ایک بڑی تعداد کے لیے مشرف و اسلام ہونے حصول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دائر حجرت اسلام کی پناہ گاہ اور اس کی حکومت اور پوری دنیا میں دین پھیلانے کا مرکز بننے کا ذریعہ بن گیا